الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ والتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون صدق اللہ العظیم میرے محترم بھائیو قرآن پاک کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے جس میں اللہ رب العزت نے ہر ایمان والے انسان کو آخرت کی طرف توجہ دلائی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا من خاف ادلجا ومن عد فقد بلغ بل جسے خوف ہوتا ہے وہ رات کے پہلے حصے میں چل دیتا ہے ومن عدلجا فقد بلغ عغل اور جو رات کے پہلے حصے میں چل پڑا فقد بلغ المنزلا تو فرمایا کہ وہ منزل کو پہنچ گیا قرآن پاک کی آیت سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد مبارک سے ہمیں اس بات کا پیغام ملتا ہے اور ہمیں اس بات کی رہنمائی ملتی ہے کہ ہم اعمال صالحہ کریں ہم آخرت والے اعمال کریں اپنی آخرت کو سنوارنے کی فکر کریں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو نفس ما قدمت لغد اور ہر آنے والے کل کے لیے کیا ذخیرہ کیا ہے کون سے اعمال کیے ہیں واتقوا اللہ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرتے رہو تقوی اختیار کرو پرہیزگاری اختیار کرو ان اللہ خبیر بما تعملون یقیناً اللہ ان تمام چیزوں سے باخبر ہے جو تم کرتے ہو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کی ایسی تربیت فرمائی تھی اور ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام پر توجہ دی تھی اسی کے ساتھ وہ پلے تھے بڑھے تھے کہ وہ آخرت کی تیاری کرتے تھے اور ان اعمال پر دھیان دیتے تھے کہ جو اللہ سبحانہ و کو راضی کر سکے اللہ کی رضا کا سبب بن سکے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر اپنا سارا مال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گھر میں کیا چھوڑ کر آئے ہو فرمایا ترکت اللہ و رسولہ ترکت اللہ و رسولہ گھر میں اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں جواب بھی کیا حکیمانہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آواز پر ہم لبیک کہتے ہیں اس غزوے میں ہمارے مال کی ضرورت ہے ہم اپنا مال لگائیں گے ہماری جان کی ضرورت ہے ہم جان کی بازی لگائیں گے وسلم کی رضا اور ان کی خوشنودی مطلوب ہے غزوہ تبوک کے موقع پر ہی جس کو جیش العسرہ کہا جاتا ہے یعنی تنگی کا لشکر تھا پریشانی کا دور تھا مالی وسعت اور مالی فراوانی نہیں تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کو اس بات کی ترغیب دی کہ وہ اپنے مال کے ذریعے سے اپنی جان کے ذریعے سے تعاون کریں چنانچہ آپ نے یہ فرمایا کہ جو ایسا کرے گا اس کے لیے جنت کا وعدہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اس موقع پر کھڑے ہوئے اور بھی بے شمار صحابہ کرام نے اپنی وسعت کے مطابق اس میں ساجہ کیا اور حصہ لیا لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور آپ نے بے پناہ اپنے مال کی قربانی پیش کی اور آپ نے زاد راہ کو تیار کیا سواریاں تیار کی سواریاں مہیا کی اس لشکر کے لیے یہاں تک کہ پھر آپ کو لقب ملا مجہز و جیش العسرا مجہز و جیش العسرا یعنی عثمان غنی رسی اللہ تعالیٰ نے وہ ہیں کہ جو تنگ دستی کے لشکر کو تیار کرنے والے اللہ کے نبی کی طرف سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ جنت عطا فرما دے گا فلا عمل سالے پر فوراً تیار ہو گئے اور کیوں نہ ہوتے انہوں نے قرآن پاک کی آیتیں پڑھ رکھی تھی آیتیں سن رکھی تھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان اللہ من المؤمنين انفسهم بأن لَهُمُ الْجَنَّةِ یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کی جانوں کو خرید لیا ہے ان کے مال کو خرید لیا ہے بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ اس عوض میں کہ ان کو جنت ملے گی دینے والا اللہ تعالیٰ ہے اور پھر خریدنے والا اللہ تعالیٰ ہے اور جو قیمت ہے جو اللہ عطا فرمانے والا ہے جو قیمت اللہ نے مانگی ہے وہ انسان کی جان مانگی ہے انسان کا مال مانگا ہے اور جو اللہ عطا فرمانے والا ہے اس کے بدلے میں فرمایا کہ وہ جنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا اے لوگوں اس بات کو سن لو کہ اللہ کا سامان مہنگا ہے ان اللہ انط اللہ اے لوگو اس بات کو سن لو کہ اللہ کا سامان وہ جنت ہے جنت انسان کو آرزوئیں کرنے سے نہیں ملے گی تمنائیں کرنے سے نہیں ملیں گی بلکہ جنت انسان کو حاصل ہوگی اس کے ایمان کی بنیاد پر اور اس کے اعمال صالحہ کی بنیاد پر یہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدین منورہ ہجرت فرمائی تو پانی کی تنگی تھی لوگ پانی پینے کے لیے پریشان ہوتے تھے یہودیوں کے پاس ایک کنواں تھا جس کا پانی میٹھا تھا اور لوگ وہاں سے پانی پیا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دی اور فرمایا کہ کون ہے جو اس کنویں کو خرید لیے کون ہے جو اس کنویں کو خرید لے اور پھر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے اس کے لیے جنت کا وعدہ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑے ہوئے اور آپ نے اس کنویں کو خرید لیا جس کو رومہ کہا جاتا ہے اس کنویں کو خرید لیا اور تمام مسلمانوں کے لیے اس کو وقف کر دیا کہ مسلمان اس کا پانی بھرپور پئیں اور کسی طرح کی کسی پر کوئی پابندی نہ ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی خوبیاں تھیں ان حضرات کی اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہی خوبیاں تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صاحبزادی کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا اور جب صاحبزادی کا انتقال ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری صاحبزادی کا نکاح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کر دیا اور جب دوسری کا بھی انتقال ہو گیا تو آپ نے فرمایا کہ اگر میری تیسری بیٹی بھی ہوتی اگر میری تیسری بیٹی بھی ہوتی تو میں اس کا نکاح بھی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کرتا میرے عزیز بھائیوں ہمیں اپنے اعمال صالحہ پر توجہ دینی چاہیے آخرت والے اعمال پر توجہ دینی چاہیے یہ حضرات صحابہ کرام کے واقعات اس لیے بیان کیے جاتے ہیں اس لیے سنائے جاتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے ایک نمونہ بنتے ہیں کہ صحابہ کرام نے اعمالِ صالحہ کیے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کی رضی اللہ عنہم ورزو رض عن اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے وہ وَعْدَ اللَّهُ عد اللہ اور اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ کرام سے اچھائی کا وعدہ کیا ہے اور جنت کا وعدہ فرمایا ہے صحابہ کرام نے تو اللہ کی رضا کو حاصل کر لیا اللہ کی خوشنودی کو حاصل کر لیا لیکن آج ہم اپنے اندر غور کریں ہم اپنے اندر غور کریں کہ ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ ہم کتنے نیک اعمال کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا عَمَلُوا عمل مِنْ سَلَاسِ فرمایا کہ جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے اس کے عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے مِنْ سَلَاسِ مگر تین چیزیں اگر وہ کر کے جاتا ہے تین اعمال اگر وہ کر کے جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بن نہیں ہوتا فرمایا صدقت جاریہ نمبر ایک صدقہ جاریہ کوئی اچھا ایسا کام کر کے چلا جائے اس نے کوئی کنواں خودوا دیا پانی کا انتظام کر دیا نہر کا انتظام کر دیا کوئی مسجد بنا دی کوئی مدرسہ بنا دیا صدقت جاریہ صدقہ جاریہ اولدن او صالحدہ یا نیک اولاد جو اس کے مرنے کے بعد بھی اس کے لیے دعا کرتی رہے اور نمبر تین فرمائے او علم بھی یا وہ علم چھوڑ کر جائے جس سے نفع اٹھایا جائے اور جس سے فائدہ اٹھایا جائے اس لیے ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں اعمال صالحہ پر نیک اعمال پر توجہ دیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا ہم حاصل کرنے کی کوشش کریں اللہ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین